الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. میرے بھائیو، دوستو اور بزرگو، اللہ رب العزت نے ہم سب کو رمضان المبارک کا مہینہ خیر و عافیت کے ساتھ میں گزارا، اور عید الفطر کا دن بھی اللہ رب العزت نے خیر و عافیت کے ساتھ میں ہمیں گزارنے کی توفیق عطا فرمائی. اب شوال کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. گزشتہ عید کے دن میں وقت نہ ہونے کی وجہ سے کچھ باتیں عرض کرنے کی تھی رہ گئی، آج کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں. رمضان المبارک کا مہینہ تو چلا گیا، لیکن اصل اللہ قبول کر لینے یہ بہت بڑا انعام ہے کہ ہمارا رمضان اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے. ہم سے غلطیاں ہوئی، کوتاہیاں ہوئی، روزوں کا حق ادا نہیں ہوا، اب اس کی تلافی اور بھرپائی کیسے ہو جائے اس کی بھی کوشش کرنا چاہیے. رمضان المبارک میں بہت سارے لوگ بیمار تھے، اور بیماری کی وجہ سے ڈاکٹروں نے روزہ نہ رکھنے کو کہا تھا، جس کی وجہ سے روزے چلے گئے، اور اسی طریقے سے بہت سارے ایسے بوڑھے ہو گئے، کمزور ہو گئے کہ اب اس کے اندر طاقت ہی نہیں رہی کہ اب وہ روزہ رکھ سکے. بولا کہ اب آگے چل کر کے زمانے کے اندر بھی امید نہیں ہے کہ وہ باقی دنوں کے اندر بھی روزہ رکھ سکے، تو اس کے مسائل ہیں. تو کچھ مسائل آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ رمضان کے جو روزے، ایک تو یہ کہ جان بوجھ کر چھوڑے، اور ایک یہ کہ روزہ عذر کی وجہ سے چھوٹ گیا. اگر کوئی بیمار تھا اس کی وجہ سے روزہ نہیں رکھا، یا سفر میں جو شرعی سفر 77 کلومیٹر کے بعد شروع ہوتا ہے، اتنا لمبا سفر ہو اور اس کی وجہ سے سفر کی دشواری کی وجہ سے روزہ نہیں رکھا، تو کوئی حرج کی بات نہیں. بیماری کی وجہ سے روزہ چلا گیا، کوئی حرج کی بات نہیں. اب رمضان کے بعد اللہ نے ہمیں اپنے مقام پر پہنچا دیا، ہمیں صحت اور تندرستی دے دی، تو اب ان روزوں کی قضا کی جائے کہ اگر ایک روزہ عذر کی وجہ سے چھوٹا ہے، تو ایک روزے کے بدلے میں عذر کی وجہ سے ایک روزے کی قضا کی جائے.
और इसी तरीके से एक आदमी ने रोजा सिरे से जानबूझकर ही रखा नहीं, सिरे से ही रोजा रखा ही नहीं, घर पर था, बीमार भी नहीं था, सफर में भी नहीं था। तो अब उस आदमी के लिए जरूरी है कि वो तौबा और इस्तिगफार करे, उसकी तलाकी नहीं हो सकती, अल्लाह से माफी मांगे और रोजा कजा करे एक के बदले में एक। इसी तरीके से सफर में से आदमी आ गया तो सफर के बाद रोजा रखे, इसी तरीके से बीमार आदमी था तो बीमारी चली गई तो उसके बाद रोजा रखे, इसी तरीके से कोई औरत हमेला थी, डॉक्टर ने कह दिया, मुस्लिम डॉक्टर ने, माहिर डॉक्टर ने कह दिया कि अभी तुम रोजा ना रखो क्योंकि बच्चे की अंदर जान का खतरा है, खून की कमी है, कमजोरी है, बाद में रख लेना। तो उस औरत को भी बाद में उन रोजों की कजा करनी पड़ेगी, एक के बदले में एक रोजा। इसी तरीके से कोई दूध पिलाने वाली औरत जो अपने मासूम छोटे बच्चे को दूध पिलाती है, अब दूध पिलाने के अंदर उसको डॉक्टर ने यह कह दिया कि अगर तुम रोजा रखोगी तो बच्चे के दूध पर असर पड़ेगा, बच्चे को दूध नहीं मिलेगा, लगातार रोजा रखने की वजह से बच्चे की प्यास और बच्चे की भूख नहीं इससे तुम बुझेगी। तो अब उस औरत के लिए भी इख्तियार है कि रोजा अगर डॉक्टर ने कह दिया है तो ना रखे, लेकिन बाद में उसको भी एक रोजे की कजा करनी पड़ेगी। इसी तरीके से नापाकी के दिन है औरतों के, औरतों की नापाकी के दिन जिसमें वो रोजा नहीं रख सकती है, तो अब पाकी के दिन जब रमजान के बाद आ गया तो पाकी के दिन के अंदर भी एक रोजे की कजा, एक रोजा रखनी पड़ेगी, तब जाकर के रोजा कजा होगा। एक गलतफहमी ये होती है लोगों की कि आमतौर पर कि अगर रोजा चला जाता है किसी का, किसी ने जानबूझकर रोजा नहीं रखा या रोजा किसी का चला गया, तो क्या कहते हैं एक नौजवान आदमी, तंदुरुस्त आदमी कि एक रोजे का फिदिया दे देवे, एक रोजे का फिदिया दे देवे, फिदिया दो किलो घी की मिकदार के बराबर, ये जायज नहीं है। फिदिया किसके लिए है कि जो जिंदगी के बिल्कुल आखिरी बॉर्डर पर पहुंच चुका है और ऐसा बीमार हो गया है कि अब उसको तंदुरुस्त होने की उम्मीद नहीं है, अब वो दोबारा रोजा नहीं रख सकता है, अब उसके आखिरी आखिरी अय्याम चल रहे हैं और तंदुरुस्त नहीं हो सकता है, तो फिर वो कमजोर और ऐसा बीमार और ऐसा बूढ़ा अपने जो रोजे गए हैं उस रोजे के बदले में बोले दो किलो जूस दिया देगा तो उसका रोजा उससे बोला के अदा हो जाएगा। या फिर कोई ऐसा बीमार था, बीमारी में रोजे नहीं रखे, अब दुनिया से चला गया, तो उसके चले जाने के बाद जितने रोजे गए हैं और इनकी जितनी नमाजें छूटी है उस हिसाब से एक नमाज के भी दो किलो पौने दो किलो क्यों, इसी तरीके से एक रोजे का भी पौने दो किलो क्यों, पौने दो किलो ही ऐसे, लेकिन दो किलो हम तो पर एहतियातन निकालते हैं, तो उस आदमी की तरफ से फिदिया दिया जाता है। और आमतौर पर लोग क्या समझते हैं कि भाई मेरे पांच रोजे गए, चलो मैं पांच फिदिया दे दूं, और वो जवान है, तंदुरुस्त है, रोजा रख सकता है, तो उस आदमी का फिदिया शुमार नहीं होगा, जायज नहीं होगा, बल्कि अगर उसने रोजा छोड़ा है तो एक रोजा उसको कजा करना पड़ेगा। एक और मसला, ये मसला जहन में रखने की चीज है। इसी तरीके से एक और मसला कि एक आदमी ने रोजा रखा, नियत भी की सुबह सहरी भी की, रोजा रखा, अब थोड़ा वक्त गुजरा तो शैतान ने उस पर हमला किया, उनको बहकाया और बगैर किसी उजर के, बीमारी भी नहीं है, कोई उजर भी नहीं है, लेकिन उसने रोजा तोड़ दिया जानबूझकर के रोजा रखने के बाद, तो अब उसको कजा और कफारा दोनों देने पड़ेंगे, कजा और कफारा। अब कजा क्या कि एक रोजे की एक रोजा रख लिया तो ये कजा, अब कफारा क्या तो कि उसको 60 रोजे एक रोजे के बदले में लगातार रखने पड़ेंगे, एक रोजे के बदले में 60 रोजे लगातार रखने पड़ेंगे। और अगर इस
طریقے سے روزہ رکھنے کی اب آگے ہمت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، روزہ رکھنے کے بعد بغیر کسی شرعی عذر کے روزہ توڑ دیا، تو دوسری شکل یہ ہے کہ اگر وہ 60 روزہ نہیں رکھ سکتا ہے، 60 روزے کفارے کے اور ایک روزہ قضا کا، 61 روزہ اگر وہ نہیں رکھ سکتا ہے تو اس کو چاہیے کہ اس کے بدلے کے اندر 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے، 60 مسکینوں کو، غریبوں کو، دو وقت کا، صبح اور شام، یا تو 60 دن کھلائے، یا ایک ہی دن 60 مسکینوں کو کھلا دے، یا ایک مسکین کو اتنا سارا دے دے، تو پھر یہ اس کا قضا اور اسی طریقے سے کفارہ ہوگا۔ تو قضا اور کفارہ کے مسائل کے اندر یہ فرق ہے۔ عام طور پر بزرگ لوگ ان مسائل سے واقف نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے اوپر اللہ کی طرف سے فرض اور ایک قرض باقی رہتا ہے، جس کی وجہ سے ہماری پکڑ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ہماری پکڑ ہوتی ہے۔ تو ان مسائل کا خیال رکھیے، اگر چھوٹا ہے تو جیسے میں نے آپ کو بتلایا اس طریقے سے روزوں کو رکھنے کا اہتمام کرے۔ دوسری چیز، یہ تو رمضان کے روزے قضا اور کفارہ کے متعلق میں نے آپ حضرات کو بتلایا، دوسری چیز یہ ہے کہ رمضان کے بعد شوال کا مہینہ ہے، اس میں 6 روزوں کی فضیلت ہے۔ حدیث میں آتا ہے من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال کان کصیام الدہر، کہ جس نے رمضان کے 30 روزے رکھے اس کے بعد میں شوال کے 6 روزے رکھے تو گویا اس نے پورے سال کے روزے رکھے، اتنا ثواب ملتا ہے، پورے سال کے ثواب ملتا ہے۔ اب شوال کے 6 روزے رکھنے کا جو طریقہ ہے، ایسا نہیں کہ لگاتار رکھے، آپ اگر لگاتار ایک ہی بات دیگر رکھنا چاہیں تو رکھ سکتے، یا پھر پہلے دو رکھے بعد میں ایک رکھا، یا دو رکھا اس کے بعد رکھی رہی 10 دن میں دو رکھے، اس طریقے سے آگے پیچھے بھی رکھ سکتے ہیں سوال کے 6 روزے، تو اس کی وجہ سے یہ فضیلت مل جائے گی۔ سوال کے روزے فرض تو نہیں ہے، نفل ہے، لیکن رمضان کے 30 روزے اور سوال کے 6 روزے کل 36 روزے ہوئے، تو 36 روزوں کا ثواب ایک سال کے برابر ملے گا۔ اور یہ کیسے؟ قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے فرمایا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، کہ جو کوئی آدمی ایک نیکی لائے گا ہم اس کا 10 بدلہ دیں گے، جو کوئی آدمی ایک نیکی لائے گا ہم اس کا 10 دیں گے۔ اب رمضان کے 30 روزے رکھے تو گویا کے 300 دن ہم نے روزے رکھے، رمضان کے 30 روزے گویا کے 300 دن روزہ رکھنے کا ثواب۔ اب سال اسلامی سال اگر شمار کرے، انگریزی سال تو 365 دن کا ہوتا ہے، جنوری فروری اس طریقے سے 365 دن کا یہ سال ہوتا ہے، لیکن اسلامی سال جو ہوتا ہے محرم سفر، اگر ان کے دنوں کو شمار کیا جائے تو 360 دن ہوتے ہیں، 360 دن۔ تو رمضان کے 30 روزوں کا ثواب 300 دن کے برابر اور شوال کے 6 روزے کے ثواب 60 دن کے برابر، شوال کے 6 روزوں کا ثواب 60 دن کے برابر، تو اس اعتبار سے دونوں کو جوڑیں گے تو 360 دن کا ثواب ملے گا، 360 دن کا۔ تو اللہ توفیق دے تو ہمیں شوال کے روزے بھی رکھنے چاہیے۔ اور دوسری بات کہ عام طور پر ہم روزہ جو قضا کرتے ہیں، روزہ تو عاشورہ کا دن ہوتا ہے یا 15ویں شعبان کا دن ہوتا ہے، اس میں ہم رمضان کی نیت کرتے ہیں، فرض روزوں کی قضا کی نیت کرتے ہیں، تو اس وقت اگر نفل کی نیت کریں گے تو قضا روزہ ہمارا ادا نہیں ہوگا، ہم جب نفل کی نیت کرتے ہیں لیکن اس میں رمضان کا روزہ ادا نہیں ہوگا۔ ضروری ہے کہ اس روزے میں رمضان کے چھٹے ہوئے روزے کی قضا کی نیت کرنا پڑے گا، چاہے عاشورہ کے دن رکھے یا پھر محرم میں رکھے یا سفر میں رکھے، ربیع الاول میں رکھے، اگر صرف نفل کی نیت کی اور اس طریقے سے سمجھ لیا کہ ہمارا رمضان کا روزہ ادا ہو گیا تو رمضان کا روزہ ادا نہیں ہوگا۔ کہ یہ بزرگوں مسائل ہیں، اللہ سے ہمیں دعا بھی کرنا چاہیے کہ اللہ ہمارے رمضان کو قبول فرمائے، اور مزید اللہ تبارک و تعالیٰ بار بار ایسا مبارک مہینہ، بابرکت مہینہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہ والے، اللہ کے نیک بندے رمضان آنے سے پہلے 6 مہینے تک رمضان کے لیے دعا کرتے تھے کہ اللہ
ایک مشہور تابعی ہے ابو الفضل، مشہور تابعی رحمت اللہ علیہ، یہ دعا کرتے تھے یا اللہ ہمیں رمضان کا مہینہ نصیب فرما 6 مہینے پہلے، اور جب رمضان چلا جاتا تھا تو 6 مہینے یہ دعا کیا کرتے تھے کہ یا اللہ ہمارے رمضان کو قبول فرما۔ اور اسی طریقے سے بزرگ ہیں، اللہ کا کرم ہے، فضل ہے کہ اللہ نے ہمیں بہت ساری نعمتیں دی ہیں اور بہت بڑی بڑی آفتوں سے بچایا ہے۔ اللہ کی اس نعمت کا ہم شکریہ ادا کریں۔ ابھی ہمارے اوپر بہت بڑی آفت تھی اور سارے ملک والے کی، سارے صوبے والے کی نظر شہر مانگرول میں تھی کہ بھئی یہ جو طوفان آ رہا ہے، تو کہتے ہیں طوفان آ رہا ہے، یہ مانگرول سے ٹکرائے گا۔ کہاں ٹکرائے گا؟ مانگرول سے ٹکرائے گا۔ سارا بندوبست، این ڈی آر ایف کی ٹیمیں ہیں، سب یہاں پر نظر رکھے ہوئے تھے، بندوبست میں لگے ہوئے تھے، لیکن ہر مرتبہ جتنے بھی طوفان آتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہماری دین کی برکت سے، ہماری دعاؤں کی برکت سے اور ہماری قربانیوں کی برکت سے اور اللہ والوں کی برکت سے اللہ تعالی بڑی بڑی مصیبتوں سے ہمیں بچا لیتے ہیں، بڑی بڑی آفتوں سے بچا لیتے ہیں۔ ابھی میں جمعہ سے پہلے مجھے ایک آدمی کا فون آیا، گیر گڈڑا سے مجھے ایک ساتھی کا فون آیا جن سے تعلق ہے۔ وہ بیچارے بات کرتے ہوئے رو رہے تھے اور یوں کہہ رہے تھے، مولانا ہم نے طوفان کے دن جو رات گزاری ہے وہ رات گویا زندگی اور موت کے درمیان گزاری ہے۔ لگاتار 4-5 گھنٹے تیز ہوا کے تھپیڑے آ رہے تھے، کتنے کچے مکان گر گئے ہیں اور کتنے درختوں کا نقصان ہو گیا ہے۔ اور اسی طریقے سے ابھی تو 4-5 دن سے طوفان سے بعد سے لائٹ نہیں، ابھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 8-10 دن کے بعد بھی مشکل سے لائٹ آ سکتی ہے، لائٹ نہیں آ سکتی ہے۔ چاروں طرف لائٹ کے تھمبے ٹوٹے ہوئے ہیں، پانی کی قلت ہے، پریشان ہے، اب کیا کریں؟ بزرگ، اللہ نے ہمیں ان حالات سے بچایا۔ یہ صرف گیر گڈڑا نہیں بلکہ اونا اور اس کے آس پاس جتنے دیہات ہیں، چاروں طرف بزرگوں حالات کی وجہ سے لوگ پریشان ہوئے، لاکھوں کروڑوں کا نقصان ہوا ہے، کچے مکان گر گئے، باہر کھیتوں پر رہنے کے لیے مجبور ہو گئے ہیں۔ ایسے حالات سے اللہ نے ہمیں بچایا، اللہ پوری امت کو بچایا، پوری دنیا کو اللہ تبارک و تعالیٰ بچائے، ورنہ حالات آ گئے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اللہ کی طاقت کے سامنے کس کی طاقت چل سکتی ہے؟ کوئی طاقت نہیں چل سکتی ہے۔ اس لیے